अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। ज़माना बदल गया है, ज़माने के तौर तरीके बदल गए हैं। अब लोग हर मामले में जदीद तर्ज़ माशरत को अहमियत देते हैं, बल्कि बाज़ घरानों में ये तक राइज हो गया है कि लड़कियों को खुली आज़ादी दे दी जाए और वो अपनी शादी के सिलसिले में भी जहाँ चाहें खुलकर बताएं। वो जिसको पसंद करेंगी इनकी शादी वहीं की जाएगी। ऐसा ही एक घराना वही ज़मा का भी था। वही ज़मा कोई पढ़ा लिखा नहीं था, बस किसी ज़रिए से उसने अपने मुल्क में मौजूद एक गैर मुल्की एम्बेसी में मुलाजमत हासिल कर ली थी, जहां उसका काम मेहमानों की देखभाल था। गैर मुल्कियों के तौर तरीके देख देख कर वही ज़मा का जहन भी तब्दील हो गया और उसने भी वही माहौल अपने घर में बसा लिया जो वो गैर मुल्कियों के यहाँ देखा करता था। फिर एक गैर मुल्की अफसर आया। वहीद अली ने इसकी जी जान से खिदमत की और बदले में वो वहीद अली को इतना कुछ दे गया कि वहीद अली का घर भर गया। उसने गैर मुल्की से कमाई हुई दौलत से एक मुनासिब कारोबार शुरू किया और तरक्की करके एक साहिब हैसियत शख्स बन गया। लेकिन फिर एक दिन इस साहिब हैसियत शख्स को थाने जाना पड़ गया। थानेदार से इसने बड़े दोस्ताना अंदाज में हाथ मिलाया और बोला, जनाब, इस लड़के को शुक्र करना चाहिए कि मैंने इसे जान से नहीं मार दिया। थानेदार को इस तर्ज तकल्लुम पर गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन उसने गुस्सा ज़ब्त करते हुए वहीद अली से सारा वाक़या बयान करने की दरख्वास्त की। वाक़या खासा दिलचस्प था। शाम के 5 बजे वहीद अली के बेटे आमिर ने अपने घर की इतलाई घंटी की आवाज़ पर दरवाज़ा खोला तो एक खुशपोश नौजवान को दरवाजे पर खड़ा पाया। इसके हाथ में मिठाई का डब्बा था। इसने आमिर अली को सलाम किया और कहा, मेरा नाम हमज़ा अहमद है और मैं वही साहब से मिलना चाहता हूँ। आमिर अली ने नौजवान को ड्राइंग रूम में बिठाया और अंदर जाकर अपने बाप को बुलाया। वहीद अली अंदर पहुँचा तो हमज़ा ने खड़े होकर इससे हाथ मिलाया। वहीद ने इसे बैठने की पेशकश की और वह दोबारा सोफ़े पर बैठ गया। वहीद अली भी एक सोफ़े पर दराज हो गया था। आपसे पहले कभी मुलाकात नहीं हुई, आपका तारुफ? जी, मेरा नाम हमज़ा अहमद है और मैं आपके पास एक ज़रूरी काम से आया हूँ। अच्छा बेटे, कहिए क्या काम है आपको मुझसे? अंकल, उसूलन तो इस काम के लिए मेरे बड़ों को आपके पास आना चाहिए था, लेकिन वो दूसरे शहर में रहते हैं और फिलवक्त इनका आना मुमकिन नहीं है। मुझे मालूम हुआ कि आप आज़ाद ख्याल और ज़िंदा दिल आदमी हैं, इसलिए मैं खुद ही आपके पास आया हूँ। अगर इजाज़त हो तो अपनी दरख्वास्त पेश करूँ। वही इतने कड़ी निगाहों से हमज़ा को घूरा और फिर बोला, बात मुख्तसर करो नौजवान, चाहते क्या हो तुम? हमज़ा ने झिझकते हुए कहा, अंकल, वो मैं आपकी बेटी सानिया से शादी करना चाहता हूँ। यह सुनते ही वहीद अली अपनी तमाम आज़ाद ख़याली और मग़रबी अफ़कार भूल गया और इसके खून में दौड़ने वाली मशरक़ियत जोश में आ गई। इसने चीख कर अपने बेटे आमिर को आवाज़ दी और जब वो अंदर आ गया तो इसने फुनकारते हुए कहा, इसने हमारी इज़्ज़त पर हमला किया है आमिर, मार मार कर इसको तुम्बा बना दो। कहता है कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। शादी करना चाहता है, बताता हूँ तुझे अभी। इसके साथ ही वहीद अपनी जगह से उठकर हमज़ा पर झपटा और उसने हमज़ा को पकड़ लिया और आमिर अली ने इसे मार मार कर वाकई उसका हुलिया बिगाड़ दिया था। फिर जब वो दोनों बाप बेटे बिगड़े हुए हुलिये के साथ हमज़ा को बाहर लाए तो हमज़ा का एक दोस्त बाहर मौजूद था। उसने जब यह मंजर देखा तो तेश में आ गया। इसी तेश में हमज़ा के दोस्त अमाद ने वहीद से कहा, यह आपने अच्छा नहीं किया वहीद साहब। अगर आपको कोई बात कबूल नहीं थी तो बात मुँह से भी तो की जा सकती थी, लेकिन आपने मेरे दोस्त के साथ ये सलूक किया है। अब आप हर अच्छी बुरी बात के लिए तैयार रहें। हम थाने जा रहे हैं, भुगतना पड़ेगा आपको, ये कदम ज़रूर भुगतना पड़ेगा। नतीजे में हमज़ा और अमाद थाने पहुंच गए और इनके पीछे पीछे वहीद अली भी अपने बेटे के साथ वहां पहुंच गया ताकि थाने वालों को असल सूरत हाल बता सके। हमज़ा के दोस्त अमाद ने थानेदार से कहा, जनाब, आपने सारी बात सुन ली है और ज़ख्मी आपके सामने हैं। आप इन लोगों के ख़िलाफ़ इक़दाम कत्ल का पर्चा काटें और ज़रूरी कार्रवाई करें। पर्चा तो हम कटवाएंगे बेटे। थानेदार साहब, मैं तो चाहता था कि मामला यूं ही रफ़े दफ़े हो जाए, लेकिन मालूम होता है कि इनको हमारी शराफत पसंद नहीं आई। ठीक है, फिर यूं ही सही, आप हमारी तरफ से पर्चा दर्ज करें। आपकी तरफ से क्या पर्चा दर्ज करूं? थानेदार ने पूछा।
کمال ہے، آپ ساری بات سننے کے بعد بھی پوچھ رہے ہیں کہ کیا رپورٹ درج کریں؟ ذرا سوچیں، اگر کوئی شخص آپ کے دروازے پر آ کر کہے کہ وہ آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ تھانے دار اس عجیب سوال پر چند لمحے تک وحید علی کو گھورتا رہا، پھر بولا، وحید صاحب، میرا خیال ہے کہ جب بیٹیوں والے گھر میں کوئی شخص رشتہ مانگنے جاتا ہے تو اہل خانہ خوش ہوتے ہیں۔ رشتہ دینا یا نہ دینا الگ بات ہے، لیکن رشتہ مانگنا جرم نہیں ہے، اور پھر اس کے جواب میں یہ سلوک۔ تھانے دار جی، انسان کی عزت بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، وحید علی نے اپنے جوش کو دباتے ہوئے کہا۔ انسان کو اپنی اوقات دیکھ کر بات کرنی چاہیے، اس طرح تو کوئی بھی شخص چاہے وہ بدمعاشی کیوں نہ ہو اٹھ کر لڑکی والوں کے دروازے کھٹکھٹانا شروع کر دے گا۔ انسان کو دوسروں کی اوقات بتانے سے پہلے اپنی اوقات بھی دیکھ لینی چاہیے۔ غیر ملکیوں کی غلامی ہی کی ہے نا آپ نے، اب 4 پیسے ہاتھ آ گئے تو رئیس ابن رئیس ہو گئے۔ وحید علی کا بیٹا عامر علی غصے سے عماد پر جھپٹا، مگر حوالدار نے اسے پرے کر دیا۔ اوئے، زیادہ اوکھا نہ ہو، یہ تھانہ ہے، تھانہ چارج لگا کر اندر کرنے میں منٹ لگتا ہے، دکھاؤں ابھی؟ تھانے دار نے پھر کہا، میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں وحید صاحب کہ ہر لڑکے کو چاہے وہ اوباش فطرت ہو، اس طرح لڑکی والوں کے گھر جا کر رشتہ نہیں مانگنا چاہیے۔ مشرقی معاشرے میں اس طریقے کو پسند نہیں کیا جاتا، لیکن یہ بات قابل دست اندازی پولیس نہیں ہے۔ اگر یہ نوجوان آپ کے گھر آ ہی گیا تھا تو آپ اسے خاموشی سے رخصت کر دیتے، زیادہ سے زیادہ ڈانٹ دیتے، لیکن آپ کی یہ حرکت خلاف قانون اور قابل گرفت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ ہمارے خلاف پرچہ کاٹیں گے؟ کرنا تو ہمیں یہی چاہیے، لیکن اگر آپ آپس میں راضی نامہ کر لیں تو بات ختم ہو جائے گی۔ تھانے دار کی بات پر وحید علی سوچ میں پڑ گیا تھا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ اپنی جگہ سے آگے بڑھا اور حمزہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، بیٹے، آئندہ ایسی حرکت نہ کرنا، جاؤ، معاف کیا۔ حمزہ نے وحید علی کا ہاتھ اپنے کندھے سے ہٹایا اور بولا، وحید صاحب، آپ نے تھانے دار صاحب کی بات غور سے سنی نہیں، معاف آپ نہیں، ہم کریں گے۔ میں نے آپ کی بیٹی کا رشتہ یوں ہی نہیں مانگا ہے، میرے پاس بہت کچھ ہے۔ وحید علی کے چہرے پر فکر مندی کے آثار نمودار ہو گئے تھے۔ قدرے توقف کے بعد اس نے حمزہ سے مخاطب ہو کر کہا، تم چاہتے کیا ہو؟ میں تو یہاں تھانے میں رپورٹ درج کروانے کے لیے آیا تھا۔ اگر آپ راضی نامہ چاہتے ہیں تو آپ کو تسلی سے میری بات سننا پڑے گی۔ لاؤ جی لاؤ، میں کرا دیتا ہوں راضی نامہ۔ سر جی، آپ وقت ضائع نہ کریں، آؤ جی میرے ساتھ آؤ، حوالدار نے آگے بڑھ کر کہا۔ وحید علی قدرے تامل کرتے ہوئے بولا، اگر آپ اجازت دیں تو ہم علیحدگی میں بات کر لیں۔ تھانے دار نے ان لوگوں کو اجازت دے دی۔ وہ 15-20 منٹ تک بات چیت کرتے رہے، مگر کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکے۔ وحید علی کچھ پیسے دے کر بات ختم کرنا چاہتا تھا، مگر حمزہ اس سے شادی کی بات کرنا چاہتا تھا۔ وحید علی اگر سمجھداری سے کام لیتا تو اس معاملے کو ختم کر سکتا تھا، مگر اسے نئی نئی دولت ملی تھی اور وہ اس کی طاقت کا مظاہرہ کرنے پر تلا ہوا تھا۔ ادھر حمزہ کے انداز سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ اس کا اصرار یوں ہی نہیں تھا، غالباً وحید علی کی بیٹی بھی اس سے محبت کرتی تھی۔ کچھ دیر کے بعد تھانے دار نے وحید علی کو تنہائی میں طلب کر لیا۔ وحید علی، یہ معاملہ طاقت سے حل ہونے والا نہیں ہے۔ لڑکا اس وقت ضد میں آیا ہوا ہے اور قانونی اعتبار سے اس کی پوزیشن بھی مضبوط ہے۔ قانون تو سارا آپ کی مٹھی میں ہے جناب، ہم آپ سے سمجھوتا کر سکتے ہیں، لیکن اس بیہودہ شخص کے سامنے نہیں جھک سکتے۔ آپ اسے 2-4 دن کے لیے بند کر دیں اور ذرا پھینٹی شینٹی لگائیں، سارا عشق رفو چکر ہو جائے گا۔ وہ اتنے قدرے دھیمی آواز میں کہا، ہم آپ کی ہر طرح سے خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں، جتنی رقم کہیں گے آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے گی۔ وحید کے ان الفاظ پر تھانے دار کا الٹا رد عمل سامنے آیا تھا۔ اس نے بیل بجا کر حوالدار کو طلب کیا، اور جب وہ کمرے میں آ گیا تو غصے سے بولا، ان دونوں کے خلاف بلوے اور قاتلانہ حملے کا کیس درج کر کے انہیں حوالات میں بند کر دو۔ چلو جی صاحب جی، دروازہ اس طرف ہے، حوالدار نے وحید سے کہا۔ اس وقت وحید صاحب رئیس سے واپس اپنی چون میں آ گئے اور گڑ گڑاتے ہوئے بولے، رحم جناب رحم، غریب لوگ ہیں ہم، کہاں جائیں، کسے فریاد کریں؟ انہیں باہر لے جاؤ اور حمزہ کو بھیجو، لیکن صرف حمزہ کو۔
جی جناب۔ حوالدار ان دونوں کو لے کر باہر نکل گیا۔ حمزہ تھانے دار کے سامنے پہنچ گیا تھا۔ دیکھو نوجوان، وہی صاحب تمہارے ساتھ بات چیت کرنے پر تیار ہیں، لیکن یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ تم کسی بزرگ کو ساتھ لے کر ان کے گھر جاؤ۔ اور ہاں، انہوں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، جو ہر جانا وہ تمہیں دیتے ہیں وہ لے لو۔ کچھ پس و پیش کے بعد حمزہ تھانے دار صاحب کی بات پر راضی ہو گیا تھا۔ پھر تھانے دار نے فریقین کو سامنے بٹھا کر بات ختم کرائی اور تھانے دار صاحب کے کہنے پر وحید نے کچھ پیسے نکال کر حمزہ کو دیے۔ اس ساری کارروائی کے دوران عامر علی کچھ بولا نہیں تھا، لیکن اس کا چہرہ جوش جذبات سے تمتما رہا تھا اور لگتا تھا کہ وہ شدید غصے میں ہے۔ چند روز کے بعد حمزہ کا دوست عماد ایک پستہ قد کے نوجوان کے ساتھ تھانے پہنچا اور درخواست کی کہ وہ حمزہ کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرانے آیا ہے۔ تھانے دار نے چونکتے ہوئے کہا، اوہ، تم وہی ہو نا جو کچھ دن پہلے وہی صاحب کے خلاف رپورٹ درج کرانے آئے تھے؟ جی تھانے دار صاحب، میں عماد ہوں اور چند دن پہلے میں اور میرا دوست حمزہ وہی صاحب کے خلاف رپورٹ درج کرانے آئے تھے۔ اب درخواست یہ ہے کہ میرا دوست حمزہ 2 دن پہلے رات کے کھانے کے بعد اپنے گھر سے چہل قدمی کے لیے نکلا تھا، مگر پھر واپس نہیں آیا۔ یہ حمزہ کا دوست عمران عرف مانی ہے۔ آج کل حمزہ اس کے ساتھ اسی کے گھر میں رہتا تھا۔ عماد نے مانی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ تھانے دار فیض علی نے مانی کا جائزہ لیا۔ وہ سانولے رنگ کا بدوضع سا نوجوان تھا۔ اس کے نقوش تیکھے اور چہرے پر چیچک کے داغ تھے۔ اس کی وضاحت ایسی تھی جیسے اکثر لوگ بسوں یا ٹرینوں میں مختلف چیزیں بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فیض علی نے مانی سے پوچھا، تم کیا کام کرتے ہو؟ جی میں کالج میں پڑھتا ہوں۔ حمزہ کا آبائی گھر دوسرے شہر میں ہے اور حمزہ پڑھنے کے لیے شہر میں آیا ہوا تھا اور بجائے ہاسٹل کے میرے گھر کے ایک کمرے میں رہتا تھا اور کھانا وغیرہ بھی میرے ساتھ ہی کھاتا تھا۔ ہم دونوں ساتھ ہی پڑھتے تھے۔ اس طرح مجھے بھی پڑھائی میں کچھ مدد مل جاتی تھی کیونکہ وہ پڑھنے میں بہت اچھا تھا۔ یہ تو ٹھیک ہے کہ وہ ہاسٹل کے بجائے تمہارے گھر ہی رہتا تھا، لیکن تمہارے گھر والے اس بات پر اعتراض نہیں کرتے تھے؟ نہیں جناب، میرے گھر میں میرے والد صاحب کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ ماں کا انتقال ہو چکا ہے۔ ابو بھی نوکری کی وجہ سے زیادہ تر شہر سے باہر رہتے ہیں۔ سال 6 مہینے میں ایک آدھ بار چکر لگا لیتے ہیں، لیکن پیسے ہر مہینے باقاعدگی سے بھیجتے ہیں۔ گھر میں ایک ملازمہ ہے جو کھانا وغیرہ بھی پکا دیتی ہے۔ بس یہ ہے تمام بات۔ اور اب میرا دوست 2 دن سے غائب ہے۔ میں نے اس کی اطلاع عماد کو دی اور عماد مجھے لے کر یہاں آ گیا۔ ہو سکتا ہے کہ حمزہ واپس اپنے گھر چلا گیا ہو۔ وہ بتائے بغیر واپس جانے والا آدمی نہیں ہے اور مانی نے بتایا ہے کہ اس کے کپڑے بھی ادھر ہی ہیں۔ تمہارا اس سے کوئی جھگڑا وغیرہ تو نہیں ہوا تھا؟ جھگڑا تو نہیں ہوا تھا، ویسے وہ غصے کا تیز تھا، ذرا سی بات پر ناراض ہو جاتا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری کسی بات پر ناراض ہو کر واپس چلا گیا ہو۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہو تو سکتا ہے، ذرا سوچ کر بتاؤ، پرسوں جب وہ سیر کے لیے نکلا تھا تو اس وقت تمہارا اس سے کوئی جھگڑا تو نہیں ہوا تھا؟ اس نے چند لمحے سوچا اور پھر بولا، میں اس وقت تھکا ہوا تھا اور سیر کرنے جانا نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ مجھے ساتھ لے جانے کی ضد کرنے لگا۔ میں نے صاف انکار کر دیا۔ وہ غصے میں بڑبڑاتا ہوا اکیلا ہی چلا گیا۔ یہ بات مجھے تم نے کیوں نہیں بتائی؟ اگر وہ غصے میں گیا ہے تو ہو سکتا ہے واپس گھر چلا گیا ہو، عماد نے مانی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس بات پر تھانے دار فیض علی سوچ میں پڑ گیا تھا۔ پھر اس نے کہا، ابھی میں کوئی رپورٹ نہیں لکھ رہا۔ ایک بات بتائیں، اس کے گھر کا کوئی فون نمبر یا موبائل نمبر وغیرہ ہے آپ کے پاس؟ نہیں جناب، میں نے کئی بار اس سے یہ بات پوچھی کہ خدا نخواستہ کسی ہنگامی صورتحال میں تمہارا کوئی اتا پتہ فون نمبر ہونا چاہیے، لیکن اس نے نہ جانے کس نظریے کے تحت مجھے کبھی اپنے گھر کا کوئی نمبر نہیں دیا۔ ہاں، البتہ پتہ ضرور ہے میرے پاس۔ فی الحال میں رپورٹ نہیں لکھ رہا، البتہ تم لوگ ایک کام کرو، اس کے گھر والوں سے رابطہ کر کے پتہ کرو کہ کہیں وہ گھر واپس تو نہیں گیا۔ اگر وہاں سے منفی جواب ملتا ہے تو پھر آگے کی کارروائی کریں گے۔ دونوں نے تھانے دار کی بات سے اتفاق کیا تھا اور واپس چلے گئے تھے۔ اکتوبر کی 9 تاریخ کو تھانے میں ایک لاش کی برآمدگی کی اطلاع ملی اور تھانے دار فیض علی
चंद सिपाहियों को लेकर मौके पर पहुंच गया। लाश को झाड़ियों के दरमियान नरम जमीन में दबाया गया था। गला मुश्किल से 1.5-2 फीट गहरा होगा, जिसे आवारा कुत्तों ने मुर्दा जिस्म की बू पाकर खोद डाला था। अगर एक राहगीर की नज़र न पड़ जाती तो कुत्ते लाश को निकाल कर खा जाते। 2 सिपाहियों ने मिट्टी हटाकर लाश को बाहर निकाला और एक चारपाई पर डाल दिया। चेहरे पर बदवजह चोट का निशान था, जो दाहिनी कनपट्टी से सर के पिछले हिस्से की तरफ चला गया था। वाज़ेह तौर पर चोट अकब से लगाई गई थी। आसपास कदमों के निशानात तलाश करना बेसुध था, क्योंकि 3 रोज़ पहले बारिश हुई थी और सारे निशानात धुल गए थे। फैज़ अली ने मौके पर ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया और 2 सिपाहियों को वहीद अली के घर भेज दिया कि थानेदार फैज़ अली ने ज्ञात किया है। हमजा जिस दिन वहीद अली के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराने आया था, इसके ठीक 8 दिन बाद वो गायब हो गया और फिर अब उसकी लाश मिली थी। थानेदार यही तमाम बातें सोच रहा था कि इसे वहीद अली और उसके बेटे के आने की खबर मिली। वहीद अली ने इन्हें अपने कमरे में बिठाया और चंद मिनट तक रस्मी बातें करता रहा। इस दौरान फैज़ अली की नज़रें आमिर पर जमी हुई थीं और वह इस वजह से कुछ बेचैनी महसूस करने लगा था। वहीद ने पूछा, फैज़ अली साहब, कोई ख़ास बात है या आपने सिर्फ खैरियत पूछने के लिए हमें बुलाया है? हमजा से आपका मामला कहाँ तक पहुँचा? फैज़ अली ने अब सीधा सा सवाल कर डाला। फैज़ अली साहब, मेरा ज़्यादा वक्त अंग्रेज़ों के साथ गुजरा है और मैं अंग्रेज़ों के तौर तरीके पसंद करता हूँ। मैंने हमजा से कह दिया था कि अगर मेरी बेटी ने इसका रिश्ता पसंद किया तो हम बात आगे बढ़ाएंगे। मेरा ख्याल ये है कि ये बात इसे पसंद नहीं आई थी। और आपकी बेटी ने इस सिलसिले में क्या जवाब दिया है? इस पर वहीद ने अपने बेटे की तरफ देखा तो बेटे ने कहा, जनाब, यह हमारा ज़ाती मामला है। हम ज़ात बिरादरी देखकर रिश्ता तय किया करते हैं। तुमने अपने बाप की बात नहीं सुनी? वो अंग्रेज़ों के तौर तरीके पसंद करता है और बेटी की पसंद से शादी करना चाहता है, और तुम ज़ात बिरादरी की बात कर रहे हो। दोनों में से किसकी बात सच्ची है? आमिर अली ने किसी कदर नागवारी से कहा, वो तो ठीक है जनाब, पर हम किसी भी औबाश से उसकी शादी तो नहीं कर सकते। क्या हमजा औबाश है? थानेदार ने सख्त लहजे में पूछा। मम, मेरा मतलब ये नहीं था जी। मैं तुम्हारा मतलब बड़ी अच्छी तरह समझ रहा हूँ। तुम हमजा से आखिरी बार कब मिले थे? एक मुलाकात तो इधर थाने ही में हुई थी। इसके बाद वो सिर्फ एक दफ़ा हमारे घर आया था। और इस रोज़ क्या तारीख थी? याद नहीं जनाब। और तुम इसके घर कितनी मरतबा गए थे? मैं? उसके लहजे में हैरानी थी। मैं तुम्ही से बात कर रहा हूँ। इसका घर तो शायद दूसरे शहर में है जनाब। मैं इसके घर की बात नहीं कर रहा। कॉलेज की पढ़ाई की वजह से वो इसी शहर में अपने एक दोस्त के पास रहा करता था। क्या तुम्हें ये बात नहीं याद? अगर नहीं तो मेरे पास कई तरीके हैं याद करवाने के। आमिर अली थानेदार की बात से घबरा गया था। फिर उसने किसी कदर झिझकते हुए कहा, मैं तो इससे मिलने का रवादार नहीं था, मगर अब्बा जी ने ज़बरदस्ती भेज दिया था। वहीद अली ने इसकी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, दरअसल मैंने हमजा के इसरार पर इसे दोबारा घर आने की इजाज़त दी थी, मगर घर के दीगर अफराद इस बात के हक़ में नहीं थे कि वो हमारे घर आए। इसलिए मैंने आमिर अली को इसके पास भेज दिया ताकि ये इसे इधर से ही टाल दे। ये किस तारीख की बात है? शायद 8 तारीख थी। नहीं, वो 8 नहीं 9 तारीख थी, फैज़ अली ने कहा। वहीद अली के चेहरे पर सख्ती के आसार नमूदार हो गए। उसने फैज़ अली को देखते हुए कहा, थानेदार साहब, असल बात क्या है? कहीं आप हमें किसी चक्कर में फंसाने की कोशिश तो नहीं कर रहे? फंस तो आप चुके हैं वही साहब। इस शहर में इसकी किसी से पुरखाश थी तो वो सिर्फ आप और आपके बेटे आमिर से थी। आप लोगों से उसकी दुश्मनी थी, चुनाचे और किसी पर शक भी नहीं किया जा सकता। थानेदार साहब, बहुत हो गया। वहीद अली झटके से खड़ा हो गया। हम इज्जतदार लोग हैं, आप सोच समझ कर हमारे साथ बात करें। हमें इस चूहे के साथ दुश्मनी करने की क्या ज़रूरत है? वो तो हम आपके कहने पर नर्म पड़ गए, वरना इसको दोबारा हमारी दहलीज पर कदम रखने की जरूरत ना होती। अब्बा जी, ज़रा हौसला करें, पहले पता तो चले कि असल बात क्या है। थानेदार साहब, क्या हमजा ने हमारे खिलाफ कोई और अफसाना तराशा है? आमिर के अंदाज से यूँ लगता था जैसे इसे कुछ पता ना हो।
बैठ जाओ, फैज़ अली ने तहकमाना लहजे में कहा। तुम दोनों ज़ेरे हिरासत हो, आप हमें बिला वजह हिरासत में नहीं ले सकते। वहीद ने चीख कर कहा, मैं आपके ऊपर हब्से बेजगह केस कर दूंगा। बहुत थानेदार देखे हैं मैंने आप जैसे। तुमने दूर से ही देखा होगा थानेदारों को वहीद अली, तुम्हें नज़दीक का तजुर्बा नहीं है। पहले भी मैंने तुम्हारे खिलाफ पर्चा नहीं काटा था, लेकिन हमजा की रिपोर्ट रोज़ नामचे में दर्ज कर ली थी। और तुम्हारी इतला के लिए बता दूं कि हमने हमजा की लाश को बरामद कर लिया है। तुम दोनों को इसके कत्ल के शुबे में हिरासत में ले लिया गया है। लाश बरामद कर ली है? वहीद अली का चेहरा धुले लट्ठे की तरह सफ़ेद हो गया। उसने परेशान नज़रों से अपने बेटे की तरफ देखा, जैसे कह रहा हो कि ओ नातान, तूने ये क्या कर दिया। फिर वो थानेदार से मुखातिब हुआ, क्या कह रहे हैं आप फैज़ अली साहब? लाश थोड़ी देर पहले बरामद कर ली गई है, कल तक इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिल जाएगी। फैज़ अली साहब, यकीन करें कि हमारा इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वहीद ने अटक अटक कर कहा, मैं ये मानता हूँ कि रिश्ते वाली बात पर इसने हमें इश्तियाल दिला दिया था, लेकिन हमने इसे कत्ल नहीं किया है। वहीद अली, हो सकता है कि तुम्हें असल हकीकत मालूम ही ना हो, लेकिन तुम्हारा बेटा बहुत कुछ जानता है। ये झूठ है, आप बगैर किसी सबूत के मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब्बा जी, आप फ़ौरन किसी वकील का इंतज़ाम करें, मुझे इन लोगों की नीयत ठीक नहीं लगती। फैज़ अली ने आमिर अली को हवालात में बंद कर दिया और वहीद अली से कहा, मैं तुम्हारी बेटी सानिया से बात करना चाहता हूँ। इसका इस मामले से क्या ताल्लुक़ है? ये सारा हंगामा इसी की वजह से हुआ है। फैज़ अली ने कहा, याद है आपको थाने में इसके अल्फाज? उसने कहा था कि इसने आपकी बेटी का रिश्ता यूं ही नहीं मांगा है, इसके पास बहुत कुछ है। ये बात जाहिर करती है कि पसे पर्दा कुछ न कुछ है ज़रूर। वहीद अली सानिया को इस मामले से दूर रखना चाहता था और इसकी ज़रूर कोई न कोई वजह थी, जिसे थानेदार ने साफ महसूस कर लिया था। फिर थानेदार फैज़ अली ने ज़्यादा ज़ोर दिया तो वहीद ने कहा, आप कल किसी वक्त आ जाएं, मगर सादा कपड़ों में आएं। फैज़ अली ने इसी वक्त टोपी सर पर रखी और असिस्टेंट को साथ लेकर वहीद के हमरा इसके घर पहुंच गया। वहीद अली अंदर जाना चाहता था, लेकिन फैज़ अली ने इसे जाने नहीं दिया। पुलिस की आमद से घर में इज़्तिराब फैल गया था। फैज़ अली ने अंदर पैगाम भिजवा दिया कि सानिया को ड्राइंग रूम में भेज दिया जाए। चंद मिनट बाद एक गोरी चिट्टी लड़की एक मोमर औरत के साथ ड्राइंग रूम में दाखिल हो गई। वो शौक और हसीन लड़की थी, इसकी आंखों में सितारे से चमक रहे थे। इसकी वज़ाकता काफ़ी हद तक मॉडर्न लड़कियों जैसी थी। तारुफ पर मालूम हुआ कि वो सानिया थी और मोमर औरत इसकी माँ थी। सानिया की माँ एक सीधी सादी देहाती औरत लगती थी। फैज़ अली ने सानिया से कहा, मैं तुमसे हमजा के बारे में बात करना चाहता हूँ। तुम अलहदगी में बातचीत करोगी या सबके सामने? मुझे क्या पता आप किस किस्म की बातें पूछना चाहते हैं, उसने बिला झिझक कहा। वहीद अली ने लड़की को इशारा देने की कोशिश करते हुए कहा, फैज़ अली साहब, मैं आपसे पहले ही कह चुका हूँ कि ये किसी हमजा को नहीं जानती। बेहतर होगा मिस्टर वहीद कि आप कुछ देर के लिए अंदर चले जाएं। फैज़ अली ने कहा, आपकी मौजूदगी में लड़की खुलकर बात नहीं कर सकेगी। पर जी बात क्या है? लड़की की माँ ने कहा, हमने किसी का क्या बिगाड़ा है? वहीद उठकर अंदर चला गया। फैज़ अली ने असिस्टेंट को ड्योड़ी में भेज दिया। अब कमरे में सानिया, इसकी माँ और फैज़ अली के अलावा और कोई नहीं था। फैज़ अली ने सानिया से कहा, बीबी, ये तो तुम्हें पता ही होगा कि हमजा तुम्हारे अब्बा के ख़िलाफ़ रिपोर्ट दर्ज कराने थाने आया था, लेकिन मैंने सुलह सफाई करा दी थी। हाँ, मैंने ये बात सुनी थी। हमजा ने तुम्हारे और अपने बारे में मुझे सब कुछ बता दिया था। मैंने लड़की को मुतासिर करने के लिए थोड़ा सा झूठ बोला। मैं सिर्फ इन बातों की तस्दीक करने के लिए तुम्हारे पास आया हूँ। अगर तुम कोई बात छुपाओगी तो अपने लिए मुश्किलात पैदा करोगी और कुछ नहीं। आए हाय, बात क्या है? सानिया की माँ बोली। आप सब्र से बैठे अम्मा जी, बात अभी आपके सामने आ जाएगी, फैज़ अली ने कहा। फिर सानिया से मुखातिब हुआ, हमजा से तुम्हारी पहली मुलाकात कब और कहाँ हुई थी? इसने यूँ चौंक कर फैज़ अली की तरफ देखा जैसे इसकी चोरी पकड़ी गई हो। पहली मुलाकात? मैंने पहली मुलाकात के बारे में ही पूछा है। ये कोई 7-8 महीने पहले की बात है। मुलाकात कहाँ हुई थी?
ثانیہ نے چور نگاہوں سے اپنی ماں کی طرف دیکھا اور پھر بولی، اپنی دوست ماریا کے گھر۔ ماریا حمزہ کے دوست کی کزن ہے اور اس کے برابر والے گھر میں رہتی ہے۔ ماریا کی کزن کا نام عمران تو نہیں ہے؟ جی ہاں، یہی نام ہے۔ اور جی، پولیس والوں کا اس بات سے کیا تعلق ہے؟ آپ ہمیں بدنام کرنا چاہتے ہیں؟ ثانیہ کی اماں بولی۔ فیض علی نے کہا، اس میں بدنامی کی کیا بات ہے؟ میں نے سنا ہے کہ وحید علی بڑا آزاد خیال آدمی ہے۔ ابھی چند روز پہلے وہ بتا رہا تھا کہ اس کے گھر میں انگریزی سسٹم چلتا ہے۔ عورت نے ناگواری سے کہا، کافروں کی نوکریاں کرنے والوں کا یہی حال ہوتا ہے۔ میں نے اس کو بہت سمجھایا تھا کہ لڑکیوں کو آزادی نہ دے، مگر میری بات اس کی سمجھ میں نہیں آئی، اب بھگت رہا ہے۔ فیض علی نے اپنے لہجے میں ہمدردی پیدا کرتے ہوئے کہا، تمہارے ابا نے میرے سامنے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ تمہاری شادی تمہاری مرضی سے کریں گے، اور میں نے سنا ہے کہ تم حمزہ کو پسند کرتی ہو، کیا یہ سچ ہے؟ اس نے آنکھیں نیچی کر لیں اور اثبات میں گردن ہلائی۔ اس کی بات چھوڑیں جی، اس کی پسند تو ہر 6 مہینے بعد بدل جاتی ہے۔ حمزہ سے تمہاری آخری ملاقات کب ہوئی تھی؟ تقریباً 7-8 دن پہلے۔ اطمینان سے کھل کر جواب دو، اس معاملے میں بھی بہت آزاد خیال ہوں۔ یہ ملاقات کہاں ہوئی تھی؟ اس نے چور نظروں سے اپنی ماں کی طرف دیکھا، پھر قدرے تذبذب کے بعد بولی، ملاقات تو نہیں ہوئی تھی، یوں ہی سلام دعا ہوئی تھی۔ میں اپنی دوست ماریا کے گھر گئی تھی تو وہاں حمزہ سے سامنا ہو گیا تھا۔ تمہیں تو پتہ ہے کہ حمزہ اس روز کے بعد سے نظر نہیں آیا۔ فیض علی نے کہا، کیا اس نے اپنے پروگرام کے بارے میں تمہیں کچھ بتایا تھا؟ نہیں، مجھے تو کچھ نہیں بتایا تھا حمزہ نے۔ اگر میں تم سے یہ کہوں کہ حمزہ کو کسی نے قتل کر دیا ہے تو؟ اللہ نہ کرے۔ اس نے تیزی سے سانس اندر کھینچا اور پریشان نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لڑکی کی ماں بھی پریشان نظر آنے لگی تھی۔ وہ تو بھلا چنگا تھا، میں نے خود اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ جب آپ نے دیکھا تھا اس وقت یقیناً بھلا چنگا ہوگا۔ انسان کی جان نکلنے میں دیر کتنی لگتی ہے؟ سچ بتائیں، ثانیہ نے کہا، آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ حمزہ خیریت سے تو ہے نا؟ میں مذاق نہیں کر رہا۔ حمزہ کو کسی نے قتل کر دیا ہے، اس کی لاش مردہ خانے میں پڑی ہے۔ ثانیہ دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگی تھی۔ یہ نہیں ہو سکتا، حمزہ بہت اچھا آدمی تھا، اس کا کوئی دشمن نہیں تھا۔ کچھ دیر کے بعد جب اس کی طبیعت سنبھلی تو فیض علی نے پوچھا، بی بی، تمہارے خیال میں یہ قتل کس نے کیا ہوگا؟ پتہ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ مجھے تو اس کی موت پر یقین نہیں آ رہا۔ فیض علی سمجھ گیا کہ وہ اپنے بھائی پر شک ظاہر نہیں کرے گی۔ پھر فیض علی نے کہا، ہم نے تمہارے بھائی کو اس قتل کے الزام میں حراست میں لے لیا ہے۔ تمہیں معلوم ہوگا کہ اس نے کچھ دن پہلے حمزہ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا، لیکن میں نے رپورٹ لکھنے کی بجائے صلح صفائی کرا دی تھی۔ تھانے دار صاحب، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میرا بیٹا اتنا بڑا قدم نہیں اٹھا سکتا۔ کوئی ماں اپنے بیٹے کو قاتل نہیں سمجھتی، لیکن ہر قاتل کسی نہ کسی ماں کا بیٹا ضرور ہوتا ہے۔ یہ بات تفتیش کے بعد ہی معلوم ہوگی کہ عامر قاتل ہے یا بے گناہ۔ ثانیہ کی ماں نے اس کی کمر پر ایک ہاتھ جمایا اور غصے سے بولی، یہ سب تیرے کرتوتوں کا نتیجہ ہے۔ میں نے کیا کیا ہے؟ مجھے کیوں مار رہی ہیں آپ؟ ثانیہ نے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، یہ سب تیرا کیا دھرا ہے، ہم تو اس منحوس کو جانتے تک نہیں تھے۔ اب تھانے دار صاحب کے سامنے صفائی پیش کر ان کی منت کر کہ وہ تیرے بھائی کو چھوڑ دیں۔ عامر بھائی نے خود غلطی کی تھی، ان کو حمزہ پر ہاتھ اٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ سمجھدار لوگ دشمن کی بھی عزت کرتے ہیں۔ یاد ہے آپ کو حمزہ جو مٹھائی لایا تھا، عامر بھائی نے اسے کوڑے میں پھینک دیا تھا۔ ہاں، اور گنا اپنے بھائی کی برائیاں۔ ثانیہ کی ماں نے ایک اور ہاتھ جمایا۔ یہ کیوں نہیں کہہ دیتی کہ تیرے عاشق کو تیرے بھائی نے قتل کیا ہے؟ تجھے تو ٹھنڈ اس وقت پڑے گی جب وہ سولی پر چڑھ جائے گا۔ ماں بیٹی دیر تک ایک دوسرے پر تانوں کے تیر چلاتی رہیں۔ بالآخر وحید علی کمرے میں آیا اور اپنی بیوی کا بازو پکڑ کر اسے اندر لے گیا۔ ثانیہ دیر تک روتی رہی، پھر اچانک ہی سر اٹھا کر پوچھا، یہ واقعہ کب پیش آیا؟ شاید اسی دن جب اس کی تم سے آخری ملاقات ہوئی تھی۔ جبھی تو
اس نے بے خیالی میں کہنا شروع کیا، مگر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ رک کیوں گئی؟ بے خوف ہو کر بات کرو۔ کیا تم نہیں چاہتی کہ حمزہ کا قاتل پکڑا جائے؟ مجھے کچھ نہیں پتا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ میرا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا۔ اس نے دوبارہ رونا شروع کر دیا۔ وہاں سے واپسی پر فیض علی سیدھا مانی کے گھر پہنچا تھا۔ ایک عورت دروازے پر آئی اور پولیس کو دیکھ کر چپ چاپ واپس چلی گئی۔ لمحے بھر کے بعد مانی واپس آیا۔ اس نے دھوتی باندھ رکھی تھی اور قمیض کے بٹن بند کر رہا تھا۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور چیچک زدہ چہرے پر گھبراہٹ سی نظر آ رہی تھی۔ فیض علی نے اس بات پر زیادہ توجہ دی تھی کیونکہ پولیس کو دیکھ کر اکثر لوگ گھبرا جایا کرتے ہیں۔ عمران نے فیض علی سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا، آئیں جناب۔ فیض علی صاحب، میرے یار کا کچھ پتہ چلا؟ ہاں، تمہارے یار کا پتہ چل گیا ہے۔ ہم اسی سلسلے میں تمہارے پاس آئے ہیں۔ اچھا جی، یہ تو بڑی اچھی خبر سنائی آپ نے۔ آپ رکیں، میں بیٹھک کا دروازہ کھولتا ہوں۔ اس کے چہرے پر کوئی خوشی نظر نہیں آئی تھی جسے فیض علی نے اچھی طرح محسوس کیا تھا۔ اس نے فوراً ہی کہا، نہیں، بیٹھک کا دروازہ بھی بند ہی رہنے دو اور ہمیں اس کمرے کی طرف لے چلو جہاں عمران رہائش پذیر تھا۔ اچھا جی، آپ ادھر چلیں، اس کوٹھے کی طرف، میں اندر سے دروازہ کھولتا ہوں۔ اس نے گلی کے ظہری حصے کی طرف اشارہ کیا۔ وہاں مکان کے کشادہ صحن کے کونے پر ایک الگ تھلگ کمرہ بنا ہوا تھا۔ فیض علی جلدی سے وہاں پہنچ گیا۔ اس نے صاف محسوس کیا کہ اندر سے چیزیں سرکنے کی آوازیں صاف سنائی دے رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اندر کوئی ہے جو چیزیں ادھر ادھر کر رہا ہے۔ فیض علی کو شک ہوا کہ مانی اندر چیزیں ادھر ادھر کر رہا ہے۔ چند لمحوں کے بعد آوازیں معدوم ہو گئیں۔ کمرے میں جو کوئی بھی تھا وہ باہر نکل گیا تھا۔ تب بھی فیض علی کو خیال آیا کہ اس نے مانی کو مہلت دے کر اچھا نہیں کیا۔ یہ لوگ وہاں تفتیش کرنے گئے تھے، دعوت کھانے نہیں آئے تھے۔ فیض علی نے زور سے دروازے پر دستک دی۔ آیا جی؟ صحن کی طرف سے آواز آئی۔ آواز کا رخ بتا رہا تھا کہ وہ تیزی سے واپس آ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ کچھ چیزیں کمرے سے اٹھا کر لے گیا تھا۔ لمحے بھر کے بعد اس نے دروازہ کھولا اور پولیس والوں کے داخل ہونے کے لیے راستہ چھوڑ دیا۔ اس کی سانس کی رفتار معمول کے مطابق نہیں تھی۔ کمرے میں داخل ہو کر اندازہ ہوا کہ کمرے میں ابتری پھیلی ہوئی ہے۔ فیض علی نے مانی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کیا اس کمرے میں کوئی قابل اعتراض چیز رکھی تھی؟ وہ دھوپ نہیں نکل رہی نا آج کل، اس لیے میری کزن نے کچھ کپڑے وغیرہ سکھانے کے لیے پلنگ کے نیچے رکھے ہوئے تھے، وہی ہٹائے ہیں۔ اس کا طرز تکلم کچھ غیر یقینی سا تھا، لیکن اس پر شک کرنے کی کوئی معقول وجہ نہیں تھی، اس لیے میں نے اپنی بات پر زور نہیں دیا۔ چارپائی کے نیچے جو سوٹ کیس رکھا تھا، اس کے متعلق مانی نے بتایا کہ وہ حمزہ کا تھا۔ فیض علی نے اسے اٹھا کر چارپائی کے اوپر رکھا اور دیکھا کہ اس میں تالا وغیرہ نہیں لگا ہوا تھا۔ اندر چند جوڑے کپڑے اور کچھ کتابیں بھی رکھی تھیں۔ تھوڑے سے پیسے اور شیونگ کا سامان تھا۔ فیض علی نے مانی سے پوچھا، حمزہ کا باقی سامان کہاں ہے؟ بس جی، یہی سامان ہے، یہ ایک دو جوڑے میلے پڑے ہیں، یہ چپلیں بھی اسی کی ہیں۔ اس نے ایک کونے میں رکھی ہوئی چپلوں کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے علاوہ ان کتابوں میں سے کچھ حمزہ کی ہیں اور کچھ میری۔ بس، یا کچھ اور؟ اس کے کچھ پیسے بھی ہیں جو اس نے میری مامی کے پاس رکھوائے تھے۔ ابھی اپنی مامی سے پیسے لے کے آؤ، بلکہ ان کو بھی بلا لو۔ اس کے علاوہ تمام چیزیں اور پیسے وغیرہ بھی ان کے سوٹ کیس میں رکھ دو۔ فوری طور پر یہ تمام کام مکمل کر لو، جلدی۔ فیض علی کا لہجہ کافی حد تک سخت تھا جسے مانی نے محسوس کیا تھا۔ فیض علی نے اپنے ساتھی سے کہا، تم اس کے پیچھے جاؤ، جلدی۔ جی سر۔ ماتحت جلدی سے اس کے پیچھے دوڑ گیا تھا۔ پھر کچھ لمحوں کے بعد مانی، اس کی مامی اور سپاہی بھی ساتھ آ گیا تھا۔ مانی نے آتے ہی کہا، جناب، آپ کی ساری کارروائیاں بجا ہیں، لیکن کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ حمزہ اس وقت کہاں ہے؟ مردہ خانے میں۔ جی؟ مانی کی لرزتی ہوئی آواز ابھری۔ اس کی مامی بھی اپنی جگہ ساکن ہو گئی تھی۔ ہاں، کسی نے اسے قتل کر دیا ہے۔ مانی کے قدم لرز رہے تھے۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گیا اور روحاں لہجے میں بولا، بہت برا ہوا، بہت ہی برا ہوا ہے۔ حمزہ سیر کرنے کس طرف جاتا تھا؟ کوئی خاص جگہ تو نہیں تھی، بس بعض دفعہ کبھی دور نکل جاتا تھا وہ۔ میں اکثر منع کرتا تھا اسے اتنی دور جانے سے،
मगर वो मनमौजी आदमी था। तुम्हारे ख्याल में इसका कोई दुश्मन हो सकता है? दुश्मन तो कोई नहीं था इसका जनाब। हाँ, कुछ दिन पहले इसकी वहीद अली से कुछ अनबन हुई थी। मैंने इसे मना भी किया था कि वो इस तरह पैगाम ना ले जाए, मगर वो मेरी बात नहीं माना। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि हमज़ा के कत्ल में वहीद अली का हाथ हो सकता है? ना जी, मैं ऐसी जुर्रत कैसे कर सकता हूँ? जितनी बात मुझे मालूम थी वो मैंने आपको बता दी है। मैंने सुना है कि हमज़ा वहीद अली की बेटी से मोहब्बत करता था और इनकी मोहब्बत तुम्हारे पड़ोस वाले घर से शुरू हुई थी। अब तक मानी की मुमानी खामोश खड़ी थी। वो जल्दी से बोल पड़ी, जी आप ठीक कहते हैं, मैं मानी की मुमानी हूँ। सानिया मेरी बेटी की दोस्त है। वो अक्सर मेरी बेटी से मिलने के लिए आती रहती है। अल्लाह माफ़ करे, किसी की चुगली तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन वो लड़की आफत है आफत। वो हमज़ा तो क्या किसी से भी इश्क कर सकती है। इसकी सिर्फ हमज़ा से दोस्ती नहीं थी, बल्कि वो कई और लड़कों को भी बेवकूफ़ बना चुकी है। जिस रोज़ हमज़ा गायब हुआ था, क्या इस रोज़ सानिया आपके पास आई थी? हाँ, आई थी, और इसकी हमज़ा से मुलाकात भी हुई थी। क्या दोनों छुपकर भी मुलाकातें किया करते थे? ये बात तो नहीं मालूम। हमज़ा ने तुम्हें ये बात ज़रूर बताई होगी, फैज़ अली ने मानी से पूछा। दोस्त तो वाकई वो गहरा था, लेकिन इसने कभी मुझे खुफिया मुलाकातों के बारे में नहीं बताया। क्या आप मुझे अपनी बेटी से मिलने की इजाज़त दे सकती हैं? जी हाँ, बिल्कुल, मानी की मुमानी ने बिला तामुल कहा और अपनी बेटी को बुला लाई। एक खूबसूरत पुरवकार सी लड़की थी वो। फैज़ अली ने इससे पूछा, बीबी, क्या तुम्हें इनकी खुफिया मुलाकातों के बारे में पता है? जी जनाब, दोनों की खुफिया मुलाकातें हुआ करती थीं और ख़त व किताबत भी होती थी। इस जदीद दौर में भी? बस जी, क्या कहा जाए, मुमानी जल्दी से बोली और थानेदार फैज़ अली चौंक गया। फिर जल्दी से बोला, ठीक है, आप लोग शहर से बाहर नहीं जा सकते। किसी भी वक्त आप लोगों की ज़रूरत पड़ सकती है। उम्मीद है कि आप अच्छे शहरी की तरह पुलिस से ताउन करेंगे। ठीक है जनाब। ओके, फैज़ अली ने साथी को इशारा किया और दोनों बाहर निकल गए। बाहर निकलकर असिस्टेंट ने फैज़ अली से पूछा, सर खैरियत, आप बड़ी उजलत में हैं। ओ, हमसे एक गलती हो गई है और शायद इस लड़की सानिया को भी इसका इदराक ना हुआ हो। जल्दी चलो, कहीं देर ना हो जाए। सर कुछ बताएंगे मुझे? असिस्टेंट ने कहा। ओ, जदीद दौर है, ज़रूर मोबाइल होगा लड़की के पास। इसको थोड़ा डरा धमका कर हम इसका मोबाइल नंबर लेंगे। हो सकता है कि इसके मोबाइल से कुछ मदद मिल जाए। लेकिन सर, हमज़ा के पास भी तो मोबाइल फ़ोन होगा। अब नहीं मिलेगा। क्यों? वो लड़का मानी इसकी चीज़ें गायब कर चुका है। अब एक ही सूरत है कि हमें किसी तरह इस लड़की का मोबाइल फ़ोन नंबर हासिल हो जाए। जी सर। और फिर वो दोनों वहीद अली के घर जा थमके। इत्तेफाक से इस वक्त वहीद अली घर में नहीं था। पुलिस के दोबारा आने पर माँ बेटियाँ ज़रा परेशान सी हो गईं, लेकिन फिर भी दोनों इनके सामने आ गईं। फैज़ अली ने तमीद के बग़ैर कहा, बीबी, अपना मोबाइल नंबर बताओ। जी, वो मेरे पास। देखो, हम तुम्हारी सहेली के घर से आ रहे हैं और हमें तुम्हारे बारे में काफ़ी मालूमात मिल चुकी हैं। अब सीधी शराफत से अपना और अपने घर वालों के तमाम नंबर बता दो, वरना तुम्हारा भाई सीधा सीधा इस केस में मुजरिम करार पाएगा। फैज़ अली की बातों का खातिर खा असर हुआ था और इन दोनों ने घर के अफराद के ज़ेरे इस्तेमाल तमाम अफराद के मोबाइल फ़ोन नंबर इनको लिखवा दिए, जिन्हें फैज़ अली के असिस्टेंट ने नोट कर लिया था। फिर फैज़ अली ने कहा, हमें इनसे काफ़ी मदद मिल सकेगी। देखें, हमें असल कातिल तक पहुंचना है। अभी तक आपका बेटा आमिर अली मुलजिम है, मुजरिम नहीं। ये सब कार्रवाई एक तरह से आमिर की बेगुनाही भी साबित कर सकती है। आप लोगों के ताउन का शुक्रिया। ये कहकर दोनों वहाँ से उठ गए थे। वापस थाने पहुंचकर इन तमाम मोबाइल नंबरों का रिकॉर्ड निकलवाया जाने लगा और इन लोगों को इससे काफ़ी मदद मिल गई। जो मोबाइल नंबर वहीद के पास था, इस पर एक नंबर से मुतवातिर कॉलें आती रही थीं और इस नंबर के बारे में पता किया गया तो पता चला कि ये नंबर इमरान के नाम पर है। पता निकलवाया गया और फैज़ अली चौंक गया। ये पता तो वही है जहाँ वो लड़का इमरान रहता है। जी सर। फिर क्या करें? सर, इन फ़ोन कॉलों का इस केस का इस बात से कोई ना कोई ताल्लुक़ है ज़रूर। इस लड़के इमरान को उठा लाते हैं। इस दौरान
حمزہ کے گھر والے روتے پیٹتے تھانے پہنچ گئے تھے۔ ظاہر ہے کہ انہیں اطلاع پہنچا دی گئی تھی۔ پھر عمران کو تھانے لے آیا گیا۔ وہ عادی مجرم نہیں تھا۔ اس کا رنگ لٹھے کی طرح سفید پڑ گیا اور ٹانگیں کانپنے لگیں۔ کیا یہ سچ ہے کہ تم وحید علی کے موبائل پر کالیں کرتے تھے اور اس کے ہمدرد بن کر اس کے گھر گئے تھے اور حمزہ اور ثانیہ کی خفیہ ملاقاتوں کے بارے میں اسے بتایا تھا؟ مم، مجھے وحید علی کی عزت کا خیال آ گیا تھا۔ عزت کی بات چھوڑو، ہاں یا نا میں جواب دو۔ ہاں جی، بتایا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تو اپنے یار کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ اب ایک بات سچ سچ بتا، کیا تو بھی ثانیہ سے محبت کرتا تھا؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ فیض علی مسلسل اندھیرے میں تیر چلا رہا تھا اور اسے کامیابی مل رہی تھی۔ اب یہ بتا کہ تو نے حمزہ کو کس طرح قتل کیا؟ حمزہ میرا دوست تھا جی، میں نے اسے قتل نہیں کیا۔ چل بھائی سپاہی، شروع ہو جا، فیض علی نے حوالدار سے کہا اور حوالدار لتر لے آیا اور شروع ہو گیا۔ مانی کی چیخیں اس طرح بلند ہونے لگیں جیسے اسے ذبح کیا جا رہا ہو۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر فیض علی کے پاؤں پکڑ لیے۔ بتاتا ہوں، سب کچھ بتاتا ہوں۔ فیض علی کے اشارے پر سپاہی نے ہاتھ روک لیا۔ جناب، میرے پاس ثانیہ کے وہ خط موجود ہیں۔ ان خطوں میں اس نے خود اپنے ہاتھ سے لکھا ہے کہ عامر حمزہ کو قتل کرنے کا پروگرام بنا رہا ہے۔ وہ بری طرح ہانپ رہا تھا۔ میں آپ کو وہ خط دکھا سکتا ہوں۔ کیا ثانیہ تمہیں خط لکھتی تھی؟ نہیں جی، یہ خط اس نے حمزہ کو لکھے تھے۔ یہ تمہارے پاس کہاں سے آ گئے؟ میں نے یہ خط حمزہ کے سوٹ کیس سے نکالے تھے۔ آپ انہیں میرے گھر سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے ان خطوط کی وجہ سے وحید علی کو بلیک میل کرنا چاہا تھا اور یہ کوئی ثبوت نہیں ہے۔ عامر نے اپنے بیان میں یہ ضرور کہا تھا کہ وہ حمزہ کو جان سے مار دینا چاہتا تھا، لیکن باپ کے سمجھانے پر وہ اپنی اس حرکت سے باز رہا تھا۔ لیکن مجھے یقین تھا کہ عامر حمزہ کو نہیں چھوڑے گا، اس لیے میرے پروگرام میں تھا کہ اگر حمزہ قتل ہو جاتا ہے تو میں وحید علی کو بلیک میل کر کے ثانیہ سے شادی کر لوں گا۔ یہی وجہ تھی کہ جب حمزہ ثانیہ سے ملنے گھر سے نکلا تو میں اس کے پیچھے چل پڑا، لیکن جب وہ ثانیہ کے گھر پہنچا تو اس کے باپ اور بھائی نے ڈرا دھمکا کر اسے بھگا دیا۔ بھاگنے کے دوران وہ ایک جگہ بڑی زور سے گرا اور اسے خاصی چوٹ بھی آئی تھی۔ جب حمزہ ان کے چنگل سے نکل کر بھاگ آیا تو مجھے بڑی مایوسی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ کسی طرح حمزہ کا کام تمام کروں۔ پھر مجھے ایک ترکیب سوجھی۔ میں نے حمزہ کو سمجھایا کہ جس طرح تم ان کے گھر گئے ہو اب وہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے، اس لیے تمہیں یہاں سے غائب ہو جانا چاہیے۔ وہ لوگ آنے ہی والے ہوں گے۔ حمزہ سخت خوف زدہ تھا، اسے کچھ سوچ نہیں رہا تھا۔ میرے کہنے پر وہ میرے ساتھ باہر نکل گیا۔ میں نے کمرے سے اپنا بیٹ بھی اٹھا لیا تھا۔ پھر میں حمزہ کو آبادی سے باہر لے گیا اور بیٹ کے ایک ہی وار سے اس کا خاتمہ کر دیا۔ عمران نے جب بات ختم کی تو فیض علی نے پوچھا، وہ بیٹ کہاں ہے؟ بیٹ گھر میں چھپا کر رکھا ہے۔ فیض علی نے اسی وقت عمران کو ساتھ لیا اور اس کے گھر سے بیٹ کے علاوہ ثانیہ کے خطوط بھی برآمد کر لیے۔ جب تھانے واپس پہنچا تو وحید علی کو اپنا منتظر پایا۔ وحید علی، جب تمہارے بیٹے نے حمزہ کو قتل نہیں کیا تھا تو تم نے اصل بات کیوں چھپائی؟ ہم حمزہ کے قتل کی خبر سن کر خوف زدہ ہو گئے تھے۔ ہمارے خیال میں جب حمزہ نے ہمارے گھر میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی تو وہ ہماری دخل اندازی کی وجہ سے بری طرح گرا تھا اور اسے چوٹ بھی لگی تھی۔ ہمیں خوف تھا کہ کہیں وہ اس چوٹ کی وجہ سے تو نہیں مارا گیا، لیکن اب تو معاملہ ہی الٹا ہے۔ سچی بات تو یہ ہے فیض علی صاحب کہ آپ کی ذاتی دلچسپی اور محنت کے باعث یہ کیس حل ہوا ہے، ورنہ میرا بیٹا تو پھانسی چڑھ جاتا اور ہم بھی بے موت مارے جاتے۔ نہیں جناب وحید صاحب، قانون بہرحال قانون ہوتا ہے۔ آپ کا بیٹا ملزم ضرور تھا، لیکن اس کے خلاف کوئی ٹھوس ثبوت بھی نہیں تھا، اور جب سارے ثبوت مل گئے ہیں اور قاتل نے اقرار جرم بھی کر لیا ہے تو آپ کا بیٹا آزاد ہے۔ وحید صاحب اور عامر ممنون نگاہوں سے تھانے دار کو دیکھنے لگے تھے۔